بسم اللہ الرحمن رحیم السلام واسطے حکم وجوہ ناظرین کل ہمارے وزیر حکومت آزاد جموں و کشمیر چوتری انوار الحق صاحب نے باغ کا دورہ کیا دورہ تو اکثر وہ کرتے رہتے ہیں پچھلے کئی دنوں سے کم از کم ایک ماہ سے وہ کشمیر کے دورے پہ ہیں اور اس دورے کا مقصد صرف یہ ہے کہ وہ جو اپنی کھوئی ہوئی ساکھ ہے اس کو بحال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور اپنی جو درویشانہ تقریر ہے جو درویشانہ سٹائل ہے ان کا اس ٹائل میں وہ بات کرتے ہیں تو کل کی جو ریڈا کے مقام پہ ان نے تقریر کی وہ مجھے کچھ اس طرح سے دل کو بھائی کہ رات کو بھی میں نے اس پہ ولاک کیا تھا اس پہ اپنا تبصرہ و تجزیہ دیا تھا اور کچھ باتیں ایسی تھیں جو ابھی بھی رہ گئی تھیں جو مجھے اندر سے کھٹک رہی تھی میں سوچ رہا تھا کہ میں اسے دوسرے حصے میں کور کروں اور آپ سے وہ شیئر کروں ہمارے محترم وزیر اعظم آزاد کشمیر اور حق صاحب نے یہ کہا اکثر یہ کہتے ہیں ایک دفعہ تو نہیں کہا کہ میں میں نے اکربہ پروری رشوت قانون یہ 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 جو دو نمبری ہے فراڈ ہے یہ ختم کر دیا اسٹیٹس کو, کو ختم کر دیا کل انہوں نے کہا جی کہ میں نے میرے ہوتے ہوئے میری حکومت نے پورے کشمیر کے اندر غریب اور امیر کے لیے ایک قانون کر دیا سب کے لیے برابر ہے تو اس پہ میں نے بات کی تھی لیکن کچھ چیزیں کچھ پوائنٹ ایسے رہ گئے تھے کہ میں نے کہا چلے میں چودی صاحب کے گوشت گزار کر دوں اگر وہ برا نہ بنائے نام نہیں لوں گا میں نے ایک جاننے والے تھے یہ ایک نہیں بلکہ اس کو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ آزاد کشمیر کے یا پاکستان میں بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ کسی بھی سرکاری ملازم کو وہاں رکھ کر آپ اس بات کو سوچ سکتے ہیں یا سمجھ سکتے ہیں اس دوست نے کہا کہ وہ ایک سرکاری محکمہ میں ملازم تھا وہ ریٹائر ہوا مختصر بات یہ ہے کہ وہ ریٹائر ہوا جب ریٹائر ہونے کے بعد اس کی فائل آگے موو ہوئی جو اس کا کلیئرنس ہونا تھا جو فائنل سے بنتا ہے پینشن وینشن کا جو لین دین ہوتا ہے وہ بنتا ہے تو کہتا ہے کہ جب میں نے فائل موو کی تو مجھے پتہ چلا جی کہ میرے پیچھے مجھ سے پہلے کئی سینکڑوں ایسی فائلیں ہیں جو دراز کے اندر پڑی ہوئی ہیں جو کلرک صاحب ہیں وہ اس لیے ان کو آگے نہیں فارورڈ کر رہے کیونکہ جب تک کہ پیسے نہیں ملتے جب تک کہ انہیں اس کا حصہ نہیں ملتا اس وقت تک وہ اسے مو نہیں کریں گے وہ جو شخص تھا اس کا بیک گراؤنڈ تھوڑا سا مضبوط تھا اس کا تعلق ایک سیاسی شخصیت کے قریب ترین رشتہ داروں میں آتا تھا تو اس نے کہا جی کہ میں نے اس طرح سے ایک گیا اور اس اپنی قریب ترین شخصیت کے پاس جو سیاسی ایک بڑے عہدے پہ تھی تو میں نے انہیں بتایا جی اس طرح سے میری فائل جو ہے وہ فلان جگہ پہ ہے اور اسے ابھی تک وہ موو نہیں ہوئی تو انہوں نے فون کیا سیکٹری صاحب کو یہ جو بھی ہیں جو اس سسٹم کو مظفر آباد کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں فائل موو کرتے ہیں چاہے وہ ٹیچر ہوں محکمہ جنگلات ہو یا سرکاری جو دوسرے محکمے ہیں ان کے ملازمین ہوں تو انہوں نے فون کر کے اس فائل کو جب سائن کرنے کا کہا تو وہاں جو باقی سینئر بیٹھا ہوا تھا جس کے انڈر وہ ساری فائلیں تھیں اس نے کہا یار یہ تو بڑا مسئلہ ہے کہ اگر آپ کی فائل کو سائن کر کے موو کرتے ہیں تو پیچھے جو سینکڑوں کی تعداد میں فائلیں ہیں وہ بھی موو کرنی پڑیں گی ان کو بھی سائن کرنا پڑے گا لیکن چلیں دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے بقول اس شخص کے کہ کیونکہ پریشر زیادہ تھا تعلق میرا بہت مضبوط تھا تو انہوں نے اس جب سفارش کی تو اس کے پیچھے میری فائل سائن ہو گئی وہ فائنل کلیئرنس کے لیے اوکے ہو گئی اور جو اس میرے مجھ سے پہلے جو جتنی فائلیں تھی وہ بھی اسی ترتیب کے ساتھ ساری کی ساری فائلیں سائن ہو گئی وہاں کہتے ہے کہ ایک شخص تھا اس نے مجھے کال کی اور اس نے کہا کہ میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں میں نے اسے کہا جی کہ جو کچھ کہنا ہے آپ مجھے کال پہ کہہ تو اس نے کہا نہیں میں نے زبانی آپ سے ملنا ہے ہے کہ میں اسے ملنے گیا تو اس نے کہا کہ آپ کا بہت شکریہ آپ کی مہربانی کہ اگر آپ کی فائل نہ سائن ہوتی اگر آپ کی فائل رک جاتی تو پھر ہماری فائلیں بھی اسی طرح سے مزید مہینوں رکی رہتی اور آپ کی وجہ سے ہماری فائل بھی نکل گئی چودھری صاحب یہ ایک چھوٹی سی اگزامپل ہے میں آپ کو ایسی ہزاروں ایسے کیس بتا سکتا ہوں جو ٹیچر آپ کے ناک کے نیچے اگر ریٹائرڈ ہوئے ہیں پتہ کریے گا ان کی کلیئرنس کتنا عرصہ ہوا نہیں ہوئی اور ان کی فائلیں کیوں رکی ہیں صرف اور صرف پیسے دینے کی وجہ سے کمیشن کہہ لیں رشوت کہہ لیں بتا کہہ لیں مزدوری کہہ لیں خوشی کہہ لیں مٹھائی کہہ لیں جو مرضی آپ نام دے دیں وہ نہ ملنے کی وجہ سے وہ فائلیں ابھی تک وہاں ہی رکی ہوئی ہیں اور آپ یہ کہتے ہیں کہ میں نے رشوت اور یہ جو قانون ہے امیر غریب کے لیے برابر کر دیا غریب کی فائل آج بھی کسی بڑے کلرک یا بڑے آفیسر کے دراز کے اندر وہاں پہ خراب ہو رہی ہے اور امیر کی فائل جیسے ملک ریاض ہے اسے ایسے ٹائر لگتے ہیں کہ وہ باٹتی ہوئی خود اپنی سپیٹ آپ جاتی ہے اس سے بھی بڑا علمیہ میں آپ کو بتاؤں کہ چودری صاحب ایک اور بڑا علمیہ ہے اگر آپ یہ مسئلہ بھی حل کر دیں تو شاید کہ بہت سے آزاد کشمیر کے لاکھوں اسٹوڈنٹ ایسے جو آپ کو دعائیں دے گے یہ جو لڑکے ہمارے آزاد کشمیر کے اندر بی اے بی ایس سی بی بی ایس ایم اے ایم ایس سی ای ایم سی ای ایس اس طرح سے مختلف جو ڈگریاں لے کر فارغ ہوتے ہیں اور آہ یا ان کلاسز کا جو امتحان دے کر وہ مختلف پرائیویٹ کمپنی میں یا سرکاری کمپنی میں جاب کے لیے وہ جاتے ہیں یا کسی باہر کے ملک میں تو انہیں وہاں پہ اپنی ریکوائرمنٹ وہ جو تعلیم ہوتی ہے بی اے بی ایس سی بی بی ایس ایم بی ایم بی اے یا ایم اے ایم ایس سی ایم سی ایس ایم کام اس طرح کی تو وہ ڈگری انہیں اٹس کروانی پڑتی ہے چودھری صاحب اگر آپ کو یقین نہ آئے تو میں آپ مجھے جسٹ کہیے گا میں آپ کو ایسے سینکڑوں اسٹوڈنٹ بتاتا ہوں کہ جنہوں نے اپنے ہی سولہ سولہ سال پڑھنے کے بعد امتحان دے کر ڈگری پاس کرنے کے بعد ڈگری لینے کے بعد یہ وہ جو سرٹیفکیٹ ہوتا ہے وہ لینے کے بعد اپنی ہی یونیورسٹی سے دو دو ہزار پچیس سو پینتیس پینتیس سو تین تین ہزار روپیہ دے کر صرف یونیورسٹی سے یا کالج سے ایک سائن کروایا ہے اور سٹپ لگوائی ہے تاکہ ادارہ یہ سمجھ سکے کہ یہ ڈگری جالی نہیں ہے یہ اصلی ہے تو اس سے بڑا ہو اور کیا ظلم ہوگا کہ ایک سٹوڈنٹ وہ سولہ سال تک پڑھتا ہے اس کے بعد وہ ڈگری حاصل کرتا ہے اور ڈگری حاصل کرنے کے بعد جب اسے نوکری کہیں نہ کہیں, کہیں مشکل سے قسمت سے دعاؤں سے منتے ماننے کے بعد ملتی ہے جب وہ ڈگری وہ نوکری ملتی ہے اس کے بعد جب وہ اسے اٹس کرواتا ہے ڈگری تو اسے اٹس کرنے کے لیے بھی اسے پیسے دینے پڑتے ہیں جودی صاحب کیسے نہ بات کریں پھر کس طرح سے ہم یہ کہیں کہ آپ کے اس نظام کے اندر سب صحیح ہو رہا ہے کل کی میں آپ کو ایک بات بتاؤں ایک چھوٹا سا بچہ جو بیمار تھا جس کے پیٹ میں نارمل درد تھا وہ باغ کے ایک گورنمنٹ جو ضلعے کا ہاسپٹل ہے وہاں گیا جب ڈاکٹروں کا نام لیں تو بعد میں وہ مصیبت بن جاتی ہے وہ ہمارے لیے بھی پھر ہمارے بچوں کو دیکھنا چھوڑ دیتے ہیں پھر ہمارا علاج کرنا چھوڑ دیتے ہیں پھر پرائیویٹ جن کلینکس میں وہ بیٹھتے ہیں وہاں پہ بھی وہ دشمنی کرنا شروع کر دیتے ہیں نام نہیں لوں گا انہوں نے اس کا جو ایکسرے تھا وہ کیا پیٹ میں درد میں یہ جاننے کے لیے کہ کہیں کوئی پرابلم نہ ہو یا کسی قسم کا کوئی ایسا ٹائپ نہ ہو تو تین ایکسرے ہوئے تین مختلف ہاسپٹل کے ہوئے تینوں کے رزلٹ الگ تھے ایک نے کہا پتھری ہے ایک نے کہا کچھ بھی نہیں ہے اور ایک نے کہا جی کہ یہ بالکل ایسے ہی ہے پھر جو گورنمنٹ ہاسپٹل کے ڈاکٹروں کے اور جو اسسٹنٹ بیٹھے ہوئے ان کے جو رویے تھے وہ اس طرح تھے چودی صاحب کے کاش کہ آپ ہے جائیں گے تو وہ تو سارے سلوٹ ماریں گے کھڑے ہو جائیں گے لیکن کسی دن آپ اگر کوئی مظفر آباد میں اسے ہی چھوڑے باغ آنے کی کہ کسی غریب کو خود سے کر کے بیج کر دیکھ لیں کہ ڈاکٹروں کا کیا رویہ ہے اور کس طرح سے یہ سرکاری ہسپیٹل میں کرتے ہیں زلے میں بھیج کے دیکھ لیں ڈی سی کے پاس بھیج کے دیکھ لیں جھوٹی کوئی ایسی بات تھانے میں کسی بچے کو بھیج کر دیکھ لیں کہ وہ اس کی کتنی مدد کرتے ہیں تو چودی صاحب کون سی آپ بات کرتے ہیں آپ اپنے لیول پہ آکے کے چلیں یہ تو نہ کہنا کم از کم اتنا تو ایڈمٹ کریں کہ بھئی میرے لیول پہ وزیر مشیر کے لیول پہ نہ کوئی رشوت لے سکتا ہے اور نہ کوئی اس طرح سے پروری کر سکتا ہے اور نہ کوئی ایسی وہ بات کر سکتا ہے یہ وہ باتیں ہیں چودی صاحب جو دل کو چیر کے جاتی ہیں کیونکہ باقی جو ہوتے تھے نا اس آپ سے پہلے کے جو وزیر تھے وہ چلے جھوٹ بولتے تھے لیکن وہ دوسری طرح کا جھوٹ بولتے تھے ہم نے یہ کر دیا ہم نے وہ کر دیا ہم نے برادریزم تاثب اور پتہ نہیں کیا کیا اور یہ فنڈ اپنے آپ کے وزیر کو دے دیے آپ تو جو بات کرنے والی ہے وہ کرتے نہیں ہیں اور جو عام آدمی ہے اس کو آپ نے بھی جوتی کی نوک پہ رکھا ہوا ہوتا ہے جو آپ کے خلاف بولے وہ انڈیا کا بھی ایجنٹ ہو جاتا ہے وہ کسی کے ایجنڈے پہ ہو جاتا ہے اسے کہیں سے لفافہ مل جاتا ہے اسے بہت سے آپ اسے الزام دے دیتے ہیں اور جو آپ کے حق میں بات کرے وہی اصل بات ہوتی ہے لیکن چلیں یہ کچھ باتیں تھیں انشاءاللہ شاء اللہ اگلے ولاگ میں مزید جو ایسے آپ کے ارشادات ہیں اس پہ روشن ڈالیں گے ایک بجن جو کہ اجازت ہے اللہ حافظ